ख्वाबों की दुनिया में कैसी हैं ये सब तस्वीरें, कुछ तो ऐसे ख्वाब जिनसे राहत पाते हैं दिल, लेकिन कुछ से दिल घबराए, क्या है ये तहरीरें। आप देख सकेंगे सेगमेंट अनमोल तोहफा, ये है रिजाए इलाही वाला काम। सेगमेंट मेरा ख्वाब ये है, कोई शख्स गोश तकसीम कर रहा हो तो इसकी क्या ताबीर होगी, रहनुमाई फरमा। सेगमेंट आइए हमसे बात कीजिए। मेरा सवाल आपसे ये है कि अगर किसी एक शख्स से ख्वाब की ताबीर पूछी जाए, उसके बाद वो अच्छी ना मिले तो फिर वो दूसरे से पूछता है, तो मतलब ऐसे में किसी दूसरे से पूछना ठीक है? सेगमेंट ख्वाब ही ख्वाब। मुझे ख्वाब की ताबीर पूछनी थी। मैंने ख्वाब में देखा कि मैं फल खरीद रहा हूँ जिसमें एप्पल भी मौजूद है, बराए करम इसकी ताबीर बताए, जज़ाकअल्लाह खैरा। सेगमेंट आज कौन है? अक्सर ख्वाब में देखता है कि जो है सांप काफी होते हैं, सांप तो देखते हैं काफी जो है मार देता हूँ और अच्छा। एक दो हर बार जो है बाज के चले जाते हैं। सेगमेंट आपके पैगाम, ये कह रही है कि मेरी वालदा ने ख्वाब देखा है कि वालदा जो है वो दूध की चाय बना रही है, तो इसकी क्या ताबीर है? ख्वाबों की ताबीर है। الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ مدنی چینل کے تمام ہی ناظرین کو ایک مرتبہ پھر سلسلہ خوابوں کی تعبیریں میں مرحبا کہتا ہوں۔ انشاءاللہ عزوجل آج بھی آپ کی کالز آپ کے پیغامات کو سلسلے کا حصہ بنایا جائے گا اور ہم مختلف سوالات کے جوابات حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اول تا آخر ہمارے ساتھ رہیے، اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ رہیے، انشاءاللہ عزوجل بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ درود پاک کی ایک فضیلت ہم سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں، ہمارے پیارے نبی، ہمارے آخری نبی مکی مدنی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا اب بڑا ہی فضل ہے، آپ کا بڑا کرم ہے، اللہ پاک نے آپ کے وسیلے سے، آپ کے صدقے سے اس امت پر بہت رحم و کرم فرمایا اور بہت ساری برکتیں ہمیں عطا کی ہیں، ان میں سے ایک درود پاک پڑھنے پر ملنے والا ثواب بھی ہے۔ ایک فضیلہ سنتے ہیں پھر انشاءاللہ آپ کے سوالات کی جانب آگے بڑھیں گے۔ یا رسول اللہ، آگ سے نجات کا پروانہ لے لو۔ حضرت سیدنا خلاد ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی نزعہ کی حالت میں ان کے تکیے کے نیچے ایک کاغذ کا ٹکڑا پایا گیا جس پر یہ لکھا تھا، ہذہ براءت من النار لخلاد ابن کثیر، یعنی یہ خلاد ابن کثیر کے لیے آگ سے نجات کا پروانہ ہے۔ لوگوں نے ان کے گھر والوں سے حضرت سیدنا خلاد ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کا عمل پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ یہ ہر جمعہ کو ہزار مرتبہ یہ درود شریف اللہم صل علی محمد النبی الامی پڑھا کرتے تھے، صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ یا رسول اللہ، ماشاءاللہ، ویسے تو کسی بھی دن صلاۃ و سلام ہم عرض کریں گے ثواب ملے گا، لیکن جمعہ کے دن بطور خاص اس کی برکتیں مزید بڑھ جاتی ہیں۔ ویسے بھی درود پاک ہو یا کوئی بھی ہمارا عمل ہو جو نیکی پر مشتمل ہے، عام دنوں کے مقابلے میں جمعہ کے دن اس کا ثواب بہت زیادہ بڑھ جایا کرتا ہے۔ عام نیکی کا ثواب بھی 70 گنا عطا کیا جاتا ہے۔ بڑھتے ہیں آپ کے ویڈیو سوالات کی جانب۔ جی دکھائیے۔ خوابوں کی تعبیریں، کوئی شخص گوشت تقسیم کر رہا ہو تو اس کی کیا تعبیر ہوگی، رہنمائی فرما۔ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس چیز کا گوشت ہے، اگر حلال جانور کا گوشت ہے تو یہ پوزیٹیو ہے اور اللہ پاک اس کے رزق میں وسعت عطا فرمائے گا اور اس شخص سے لوگوں کو نفع حاصل ہوگا، تو یہ اچھا خواب ہے، اچھی اس کی تعبیر ہے۔ مزید میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں آسمان سے مٹی کی برسات ہوتے ہوئے دیکھے تو اس کی تعبیر کیا ہوگی، جزاک اللہ خیر۔
آمین. بے فائدہ کام میں مصروف ہوگا, کوئی ایسا کام کرے گا کہ جس کا نفع اس کو حاصل نہ ہوگا, تو اس شخص کو چاہیے کہ وہ اپنے کاموں پر غور کرے اور اپنے معاملات پر غور کرے کہ وہ کس طرح کے کاموں میں مصروف رہتا ہے. یاد رکھیے, انسان کی جو تخلیق کا مقصد قرآن نے بیان فرمایا وہ اللہ پاک کی عبادت بجا لانا ہے. تو انسان کا جو بھی کام ہم کرتے ہیں اس میں یہ کنسرن ہونا چاہیے کہ کیا میرا یہ کام اللہ پاک کی رضا حاصل کرنے کا سبب بن سکتا ہے یا نہیں. حرام اور ناجائز سے تو ہر صورت میں بچنا ہے, اور فرض اور واجب کو کسی بھی صورت میں ترک نہیں کرنا. پھر اس کے بعد یہ غور کرنا ہے کہ اگر میں مباح بھی کام کر رہا ہوں تو اس میں میں فضول سے اپنے آپ کو محفوظ رکھوں. تو انشاءاللہ عزوجل اپنا محاسبہ کریں گے, خود احتسابی کریں گے, تو ہماری توجہ رہے گی اور فضول اور لا یعنی کاموں سے ہم محفوظ رہیں گے. حدیث پاک میں بھی پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس کا مفہوم ہے کہ بندے کے جو ایمان والا ہے اس کے ایمان کی خوبیوں میں سے خوبی یہ ہے کہ وہ لا یعنی کاموں سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہے. ترکہ ما لا یعنی ہی, وہ شے کا ترک کر دینا کہ جو بے فائدہ ہے, لا یعنی ہے, جس کا کوئی بینیفٹ نہیں ہے. تو ایک مسلمان ہونے کے ناطے انسان یہ غور کرتا رہے کہ میں کسی فضول کام میں مصروف تو نہیں. مزید, اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کا گھر چھوٹا سا ہو گیا ہے تو اس کی تعبیر بتا دے. اب یہ آپ نے بیان نہیں کیا کہ حقیقت میں اس کا قد کیسا ہے, یعنی کہ حقیقت میں بڑا ہے اور خواب میں چھوٹا نظر آیا ہے, یا حقیقت میں بھی چھوٹا ہی ہے. تو بہرحال ایک فضول خواب ہے, اس کی کوئی تعبیر نہیں ہے, اس کی طرف توجہ بھی نہ کریں, اور نہ ہی اگر کسی کا واقعی قد بڑا ہے اور خواب میں دیکھتا ہے چھوٹا ہو گیا تو اسے پریشان ہونے کی حاجت ہے. مختلف خیالات کی وجہ سے مختلف خواب ہمیں نظر آتے رہتے ہیں. نیکسٹ, میرا سوال یہ ہے, اگر کوئی شخص خواب میں اپنے آپ کو لکڑی کے تخت پر بیٹا ہوا دیکھے تو یہ کس طرف اشارہ ہے؟ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح کا تخت ہے اور کس صورت میں بیٹھتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں. بعض صورتوں میں تخت پر بیٹھنا تو عزت میں اضافے کی بھی علامت ہوتی ہے, لیکن وہ ہر تخت ایسا نہیں ہوتا, اور بعض اوقات تو گھر میں ایسے تخت استعمال اب بھی ہوتے ہوں گے لیکن پہلے بہت زیادہ ہوتے تھے, ایک عام روٹین کی چیز تھی. تو اگر اس طرح کی کیفیت میں دیکھا ہے تو ایک نارمل بات ہے, اس کی کوئی خاص تعبیر نہیں ہوگی. تو ڈیپینڈ کرتا ہے کس طرح کے تخت پر اس نے اپنے آپ کو بیٹھا ہوا دیکھا ہے, اور یہ بھی ڈیٹیل دیکھی جائے گی کہ وہ شخص کون ہے, اس کے کام کاج کیا ہیں, اس کی پرسنالٹی کیا ہے, اس کے معاملات کیا ہیں. مزید, میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص نے خواب میں کسی بڑے بزرگ شخص کو سلام کرتے ہوئے دیکھا تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ برائے کرم جواب عنایت فرما دے. اچھی تعبیر ہے, ایک نیک کام کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھا ہے, مسلمان کو سلام کرنا, اور اگر عمر سے کوئی شخص بڑا ہے اور اس کی بندہ تعظیم کرتا ہے تو یہ مزید بہتر کام ہے. تو سلام کرتے ہوئے دیکھا ہے تو ایک اچھا کام کرتے ہوئے دیکھا ہے, اللہ پاک کی جانب سے توفیق خیر نصیب ہوگی. مزید, میرا خواب یہ ہے کہ کسی کے اللہ کے ولی کے دربار پر حاضر ہونا کیسا ہے, اس کا جواب عطا فرمائے, جزاک اللہ خیر. آمین, بہت ہی مبارک ہے, جاگتے ہوئے آپ حاضری دیں یا خواب میں آپ کو کسی بزرگ کی مزار شریف کی زیارت نصیب ہو تو دونوں ہی بہت بہترین ہیں, ان خاص بزرگ کی برکت ملنے کی علامت ہے, ان کی جانب سے شفقت ملنے کی دلیل ہے, اور ان خاص بزرگ کی جو خاص پرسنالٹی میں کیفیت غالب تھی, جو صفات تھیں ویسے تو بہت ساری ہوں گی لیکن جو خاص تھی اس خاص برکت سے ملنے کی علامت ہے. اچھا خواب ہے ان بزرگ کے لیے, بطور خاص اصال ثواب بھی کیا جائے تو انشاءاللہ مزید برکتیں حاصل ہوں گی. مزید, اگر کوئی شخص اپنے آپ کو جمائی لیتا ہوا دیکھے خواب میں, اس کی کیا تعبیر ہے؟ سستی کی علامت ہے, اور خواب میں بھی اس کا دیکھنا کوئی اچھی علامت نہیں ہے. اپنے کاموں کو مزید بہتر کرے اور مزید چستی پیدا کرنے کی کوشش کرے. نیکسٹ, یہ ہے کہ خواب میں سیاد جھنڈا دیکھنا, اس کی تعبیر بتا دیں. ڈیپینڈ کرتا ہے کس طرح سے دیکھا, کہاں پر دیکھا, گھر میں دیکھا, کسی اور مقام پر دیکھا, اور وہ شخص کیا کرتا ہے, ہو سکتا ہے اس کا کوئی ایسا تعلق ہو, واسطہ ہو, تو ڈیٹیل معلوم ہونے پر ہی عرض کیا جا سکے گا. مزید, میرا سوال ہے کہ اگر کوئی شخص جنات کو خواب میں دیکھے تو اس کی تعبیر کیا ہوگی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جن کو اس نے کس کیفیت میں دیکھا,
اس کا جن کے ساتھ کیا معاملہ خواب میں دیکھا گیا یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بقیہ یہ ہے کہ ہمارے ذہن میں وہم میں گمان میں جنات چونکہ رہتے ہیں, ہو سکتا ہے کوئی سٹوری سنی ہو, کوئی ایسا واقعہ ہو, پڑھا ہو یا سنا ہو, اس کا ریفلیکشن بھی ہو سکتا ہے. تو بہرحال اس میں گھبرانے کی حاجت نہیں ہے. اگر کسی نے جن کو دیکھا ہے تو ضروری نہیں کہ اس کو کوئی نقصان پہنچے یا کوئی جن کا اس پر غلبہ ہو یا کوئی جن اس کے لیے تکلیف کا باعث ہو. اپنے دل کی تسلی کے لیے کچھ صدقہ کر دیں, اللہ پاک کی راہ میں کچھ خیرات کر دیں تو ذرا قلب مطمئن ہو جائے گا. اور یہ دعا کریں کہ یا اللہ عزوجل اگر اس خواب کا کوئی برا اثر تھا تو مجھے اس سے محفوظ فرما. ویسے لاحول شریف کی کثرت ہمیں کرتے رہنا چاہیے, آیت الکرسی کا پڑھنا بالخصوص ہر نماز کے بعد. اس کے دیگر فضائل بھی ہیں اور اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اللہ پاک آیت الکرسی جو پڑھتا ہے اسے جنات اور شریر جو شیاطین ہیں ان سے محفوظ فرماتا ہے. اللہ پاک ہم سب کو توفیق خیر عطا فرمائے اور ہر طرح کی زمینی اور آسمانی مصیبت سے بلیات سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اب بڑھتے ہیں ہمارے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب. اس میں بھی کچھ سوالات کو شامل کیا جاتا ہے, کوشچن آنسر کا یہ سلسلہ ہوتا ہے انشاءاللہ عزوجل. سیگمنٹ ملاحظہ فرمائیے, اس کے بعد جب پلٹ کر آئیں گے تو انشاءاللہ آپ کی آڈیو کالز کو سلسلے کا حصہ بنایا جائے گا. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. وقت ہوا ہے ہمارے سیگمنٹ کا جس میں ہم مختلف اسلام بھائیوں کے سوالات لیتے ہیں اور ان کے جوابات پیش کیے جاتے ہیں. خواب اس کی تعبیر سے متعلق کچھ اویئرنیس ہم دینے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ غلط فہمیاں دور ہوں اور درست علم لوگوں تک پہنچنے میں کامیاب ہو سکے. ہمارے ساتھ مختلف اسلام بھائی موجود ہوتے ہیں اور ان کے سوالات کو ہم شامل کیا کرتے ہیں. بڑھتے ہیں پہلے سوال کی طرف. کچھ لوگوں کا مزاج ایسا ہوتا ہے کہ مطلب اگر وہ کسی ایک سے ان کو ان کے مطلب کی چیز نہ ملے تو وہ پھر بلا خوف و جھجک دوسروں سے, پھر تیسرے سے, پھر چوتھے سے پوچھتے ہیں. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اگر کسی ایک شخص سے خواب کی تعبیر پوچھی جائے اور اس کو اس کے بعد وہ اچھی نہ ملے تو پھر وہ دوسرے سے پوچھتا ہے, تو مطلب ایسے میں کسی دوسرے سے پوچھنا ٹھیک ہے یا پھر اس میں بھی کچھ مسئلہ ہے؟ خوابوں کی تعبیر میں بھی کرتے ہوں گے, یہ جنرل جو ہمارے شرعی احکامات ہوتے ہیں اس میں بھی لوگ کرتے ہیں. ایک سے فتویٰ پوچھا, سمجھ میں نہیں آیا, دوسرے کے پاس چلے گئے. تو دونوں میں ایسا کرنا غلط ہے. شریع احکامات میں الگ معیار ہے. جہاں تک خوابوں کی تعبیر کا تعلق ہے تو ہمیشہ یاد رکھیے کہ پہلی بات تو یہ آپ کو فیصلہ کرنا دشوار ہے کہ آپ کا خواب آپ کے حق میں بہتر ہے یا نہیں. تو پہلے آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ پوچھنے سے پہلے آپ بھلے معلومات کریں, اس کے بارے میں تسلی کریں کہ اس کو اس علم کے بارے میں معلومات ہیں یا نہیں ہیں. یہ سب آپ پہلے تسلی کر لیں, لیکن اس کے بعد جب ایک مرتبہ آپ پوچھ لیں تو پھر دوسرے کے پاس نہ جائیں. خوابوں کی تعبیر کا معاملہ ایسا ہے کہ جیسی تعبیر بیان کی جاتی ہے ویسا ہو جاتا ہے. ایک واقعہ علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نقل کیا ہے کہ ایک شخص نے کسی کے سامنے اپنا خواب بیان کیا اور اس کا خواب یہ تھا کہ اس نے اپنے جسم کے کسی عضو کو کاٹنے کا بیان کیا, کٹ گیا ہے. اب ایک شخص وہاں پر موجود تھا, اس نے کہا کہ اس کی تعبیر ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص جلد انتقال کر جائے گا. دوسرا بھی وہاں پہ موجود تھا, اس نے کہا کہ میرے نزدیک اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ اپنی اولاد سے جدا ہوگا. تیسرے نے کہا کہ اس کی نسل آگے نہیں چلے گی. چوتھے نے کہا کہ جس عضو کو اس نے خواب میں کٹتے ہوئے دیکھا ہے وہ حقیقت میں بھی کٹ جائے گا. علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی بیان فرماتے ہیں کہ کچھ ہی عرصے کے بعد اس نے اپنی زوجہ کو طلاق دی, اپنے بچوں کو ساتھ لیا, سمندری سفر پر روانہ ہوا, سمندر میں طوفان آیا, وہ سارے انتقال کر گئے اور ان کے جو جسم تھے وہ جب کنارے کے قریب پہنچے تو کسی جانور نے اس کے اسی عضو کو کھا لیا اور کاٹ ڈالا. یعنی کہ جو چاروں پانچوں چیزیں چار پانچ لوگوں نے بیان کی تھی وہ سارے کے سارے واقعات اس کے ساتھ ہو گئے. تو یہ بڑا خطرناک ہو سکتا ہے, لہذا
اللہ پر توکل رکھیں. ہاں پوچھیں اس سے کہ جس کے بارے میں آپ تسلی کر لیں کہ یہ درست بیان کرنے والا ہے, اس کو نو ہاؤ ہے, معلومات ہے, درست طور پر بیان کرتا ہے. لیکن ایک مرتبہ جب کسی ایک سے آپ پوچھ لیں تو پھر دوسرے کے پاس ہرگز نہ جائیں. میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کس جگہ پر خواب کی تعبیر نہیں پوچھنی چاہیے. دیکھیے اس میں چند آداب ہیں, وہ شرعی مسئلہ پوچھنے کے بھی آداب ہیں اور تعبیر پوچھنی ہو تو اس کے بھی آداب ہیں. اور اگر اس کو تھوڑا اور براڈ ویژن میں دیکھیں تو ہر اہم بات پوچھنے کے یہی آداب بنتے ہیں. وہ یہ ہے کہ جس سے آپ نے پوچھنا ہے وہ مطمئن ہونا چاہیے, شور شرابے کی جگہ نہ ہو, بہت سارے لوگ موجود نہ ہوں, وہ خود جلدی میں نہ ہو. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ سریراہ پوچھ رہے ہوتے ہیں, کبھی جلدی میں ہے بندہ جا رہا ہے تو پوچھ رہے ہوتے ہیں, تو ایسے مقام پر نہیں پوچھنا چاہیے. آداب فتویٰ میں تو مفتیان کرام بہت کچھ بیان فرماتے ہیں کہ شرعی مسئلہ پوچھنے کے لیے کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے. وہ ظاہر ہے کہ ایک جنرل مینرز کی بات ہے. کئی مرتبہ ایسا ہوا جیسے میں سفر میں ہوں, جلدی ہے, فیضان مدینہ سے نکل رہا ہوں, تو اب بھاگتا ہوا کوئی شخص آئے گا, وہ ایک ہاتھ میں آپ نے بیگ پکڑا ہوا ہے, ایک ہاتھ میں موبائل ہے, اب وہ آئیں گے بھاگیں گے آپ کی طرف اور مسئلہ پوچھیں گے یا مجھ سے خوابوں کی تعبیر پوچھیں گے. اب بندہ جلدی میں ہے, کہیں وقت دیا ہوا ہے, تو اب وہ بس ایک منٹ, اچھا وہ ایک منٹ ایک گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے, تو ایسے میں نہیں پوچھنا چاہیے. ابھی جو واقعہ میں نے بیان کیا ابتدا میں, تو وہ بہت سارے لوگ موجود تھے, سبھی نے اپنی تعبیریں بیان کی, نقصان دہ ہو گئی, تو ہجوم میں نہ پوچھیں, کوشش کریں کہ الگ سے پوچھ لیا جائے. تو اس طرح کے انوائرمنٹ کا خیال رکھا جائے کہ جہاں پر خواب پوچھنے والا بھی مطمئن ہو اور خواب کی تعبیر بیان کرنے والا بھی مطمئن. اسی طرح قبرستان میں بھی نہ پوچھا جائے, بعض بزرگوں نے منع فرمایا ہے, اور شور شرابے والی جگہ پر بھی نہ پوچھا جائے تو بہتر. الحمدللہ آج ہم نے کچھ سوالات کو شامل کیا, انشاءاللہ نیکسٹ سیگمنٹ میں مزید سوالات ہوں گے. اب بڑھتے ہیں پروگرام کے بقیہ حصے کی جانب. خوابوں کی تعبیریں. جی آپ نے سنا کہ ہم نے کچھ سوالات کو سلسلے میں شامل کیا, امید ہے کہ معلومات میں اضافے کا باعث ہوا ہوگا. ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح کے جنرل کوسچنز کو سلسلے میں شامل کیا جائے جس سے آپ کے معلومات بھی بڑھیں, اور کئی ایسی مسٹیکس غلط فہمیاں ہوتی ہیں معاشرے میں لوگوں میں جو کہ ہمیں دور کرنی چاہیے. اور کیسی کیسی مسٹیکس ہوتی ہیں, میں آپ کو ایک بات بیان کروں, آپ کو بھی حیرانگی ہوگی کہ ہم لوگ پچھلے دنوں ایک جگہ پر گئے تو وہاں پر لوگوں نے بتایا, پاکستان ہی کا حصہ ہے, کراچی سے 100-150 کلومیٹر کے فاصلے پر, کہ کچھ لوگ وہاں پر دریا میں مچھلیاں پکڑنے لگے. ہفتے کا دن تھا تو وہاں کے مقامی لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ کو نہیں پتا کہ ہفتے کے دن مچھلیاں نہیں پکڑتے, یہ تو ناجائز ہے. تو اب انہوں نے جب مجھ سے شیئر کیا تو میں سوچتا رہ گیا کہ کیسی ایک جاہلانہ سی بات ہے کہ اس امت کے لیے کسی بھی دن میں شکار کرنا منع نہیں ہے. کچھ ایسے احکامات ہیں جو بنی اسرائیل کے لیے, پچھلی امتوں کے لیے تھے, اب نہ جانے کسی نے کسی تاریخ کی کتاب میں یا تفسیر کی کتاب میں کبھی وہ پڑھ لیا ہوگا اور وہ آگے بڑھا دیا اور اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ احکام اس امت کے لیے ہیں یا نہیں ہیں, پھر وہ نسل در نسل چلتا رہا ہوگا. تو اس طرح سے عجیب و غریب قسم کی باتیں مشہور ہو جاتی ہیں اور بعض اوقات بڑی حیرانی ہوتی ہے. تو اسی طرح خوابوں کی تعبیر سے متعلق بھی لوگوں میں بہت ساری باتیں, غلط فہمیاں مشہور پائی جاتی ہیں. تو ان سوال جواب کے سیشنز کے ذریعے ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ آپ تک صحیح معلومات پہنچائی جائیں, تو اویئرنیس بھی بڑھے گی, علم ہوگا تو اندھیرا دور ہوگا اور نور میں اضافہ ہوگا. نیکسٹ موو ٹو آڈیو کالز. جی سنائیے. حضور میرے والد صاحب نے چند دن قبل ایک خواب دیکھا کہ خواب میں وہ دو بہت بڑے بڑے بیل دیکھ رہے ہیں, عجیب خوف و حراس پھیل رہے ہیں. تو والد صاحب بھی اسی کیفیت میں انہوں نے آپ کو پایا, اس حوالے سے اس کی تعبیر فرما دیں. آزمائش کا سامنا کرنے کی یہ دلیل ہوا کرتا ہے, اور جس طرح کی کیفیت کا آپ نے بیان کیا تو اس کیفیت کی وجہ سے ہو سکتا ہے آپ کے والد صاحب کو کسی آزمائش کا سامنا کرنا پڑے, تو ذہنی طور پہ تیار رہنا چاہیے, اپنے معاملات کو مزید بہتر انداز پر کرنے کی بندہ کوشش کرے. البتہ یہ ضرور عرض کروں گا کہ راہ خدا میں صدقہ کرنا اور اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرنا یہ مومن کے لیے زبردست ہتھیار ہیں, ان کو استعمال کریں اور مصائب و آلام سے اپنی حفاظت کریں. مزید
वजह ने ख्वाब में देखा कि जिस घर में वो पहले रहा करते थे, किराए का घर था, तो वहाँ पे दो ऊंट देखे उन्होंने, ऊंट या ऊंटनियां ये कंफर्म नहीं है, तो वहाँ देखे तो वो बैठते वक्त उन्होंने काफी मिकदार में पेशाब किया, यूरिन पास किया, जिसकी वजह से पूरे घर में पेशाब हुआ और वो उसको समेटने के लिए और साफ करने के लिए भागते फिर रहे, और उस ऊंट के ऊपर काफी कुछ सामान भी देखा है कि कुछ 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 है, कुछ सामान है उसके ऊपर, तो बराए करम इसकी तबीर शायद फरमा दे। ख्वाब देखने वाले की कुछ स्पेसिफिक डिटेल्स दरकार होंगी, फिर अर्ज किया जा सकेगा। मजीद, मेरी ताया है तो उसने ख्वाब में भैंस देखी है, हमारे घर में ताया रहती है, तो उसकी क्या तबीर होगी, जवाब इनायत फरमाए। ताया रहती है, या तो यूं हो के ताई रहती हैं, या ये होना चाहिए कि ताया रहते हैं, तो अब ये मिक्स कर दिया आपने। बहरहाल भैंस का देखना जो है वो एक हलाल जानवर है जिसका गोश्त खाया भी जाता है, अच्छा है, ताबीर के एतबार से कोई अच्छी खबर मिलने की दलील है, अल्लाह पाक रहमत फरमाए। मजीद, ख्वाबों की ताबीर में मेरा ये सवाल है कि एक पहाड़ वो होता है जो दीवार ऊंची करने के लिए दीवार पे बनाया जाता है, जिस पर खड़े होके मिस्त्री जो है दीवार को चुनता है, कोई शख्स अगर ख्वाब में ये देखता है कि वो उस पहाड़ से गिर रहा है और उसका माल वगैरह जो पास में पड़ा हुआ है वो चोरी हो रहा है, तो इसकी क्या ताबीर होगी? आज पहली दफा सुना है कि इसको पहाड़ भी बोलते हैं, मुख्तलिफ इसके अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, लेकिन लफ्ज़ पहाड़ इसके लिए इस्तेमाल होता है, हो सकता है किसी मखसूस इलाके में लोग इस्तेमाल करते हों, तो बहरहाल ये मालूम ऐसा होता है कि किसी मजदूर या किसी मिस्त्री जो इस शोबे से वाबस्ता हो, ये उसका ख्वाब होगा, और एक रूटीन की चीज है, होता है, माल चोरी भी होता है, सामान गिरता भी है, आगे पीछे भी होता है, तो ऐसे ख्वाबों की कोई ताबीर नहीं हुआ करती। मजीद, ताहिर अतारी न्यूयॉर्क से अजकार रहा हूँ, असद मदनी, उम्मीद से आप हरियत से होंगे, और गुजारिश ये है कि मेरे दोस्त हैं वो मेरे साथ ही रहते हैं, तो ये ख्वाब उनका है, मेरा नहीं। उनका कहना ये है कि मैं अपने चंद दोस्तों के साथ बैठा हुआ हूँ तो मेरी चप्पल शूज वो गुम हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं, और इसकी ताबीर मालूम करनी थी, बराए करम इसके हवाले से इरशाद फरमा दीजिए। ताबीर के एतबार से बेहतर नहीं है, अपने घरेलू मामलात पर गौर करें, और अगर कहीं पर शकरंजी है, कोई मसाइल हैं, तो उन्हें हल करने की कोशिश करें, वरना हो सकता है कि घरेलू एतबार से किसी मुश्किल का, दुश्वारी का सामना करना पड़े। और वैसे भी हमें गौर करते रहना चाहिए अपने घरेलू मामलात पर, ख़ास तौर पर मियां बीवी के आपस के जो ताल्लुकात होते हैं, बहुत सारी चीज़ें अप डाउन रहती हैं, बोलने में सुनने में कमी बेशी हो जाती है, लेन देन के मसाइल हो जाते हैं, ससुराल के मामलात होते हैं, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जारे के जहाँ पर हम बहुत ज़्यादा वक्त गुजारते हैं, तो वहाँ पर मसाइल का ज़्यादा होना भी एक नेचुरल सा, फितरी सा अमल है, लेकिन हमें यह गौर करना होता है कि हम उसको किस तरह से हैंडल करते हैं। तो जिन्होंने ख्वाब देखा है, अगर वो शादीशुदा हैं, तो उनसे आप कह दीजिए, बता दीजिए कि अपने जो फैमिली मैटर्स हैं, फैमिली के जो मामलात हैं, उनको बहुत ज़्यादा केयर के साथ हैंडल करना चाहिए, वरना हो सकता है किसी आजमाइश का सामना हो। घर अमन का गहवारा कैसे बने, अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातहुमुल आलिया की क्वेश्चन आंसर पर मुश्तमिल एक बहुत ही शानदार वीसीडी है, 10 साल से ज्यादा हो चुके इसको जारी हुए, अब भी इंटरनेट पर और हमारी वेबसाइट पर मौजूद रहेगी। मैं ये कहूँगा कि यह हर घर की जरूरत, हर शख्स को इसे सुनना चाहिए, एक बार नहीं बार बार सुनना चाहिए, इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि आपके घर में किस तरह अमन के मदनी फूल खिलते हैं। मजीद, असद भाई कैसे हैं? मैंने एक ख्वाब देखी है कि आवाज आती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा हुए हैं, और जब मैं बात सुनता हूँ तो मैं नंगे पाँव ही उस जानी दौड़ना शुरू हो जाता हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो जाए, और जब मैं उस मुकाम पर पहुँचता हूँ तो क्या देखता हूँ कि सहाबा इकराम सफेद लबास में सर झुकाए दो जानों अदब के उस मुकाम पर पहुँच कर बैठे हैं कि जिसकी कोई हद ही नहीं, और मैं जब वहाँ पहुँचता हूँ तो मैं देखता हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से तशरीफ फरमा होकर जा रहे हैं, लेकिन मैं चेहरा बारक नहीं देख पाता, लेकिन साइड से देखता हूँ तो क्या ही कहने कि इतना प्यारा कद मुबारक, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफेद रंग का लिबास पहना हुआ है। असद भाई, ख्वाब की तबीर इरशाद फरमा दीजिए। माशाल्लाह, बहुत ही मुबारक है सहाबा-ए-किराम की ज़ियारत, प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा
صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اب بہت باعث برکت ہے، اس کی بڑی زبردست تعبیریں ہیں۔ اگر کوئی غمزدہ دیکھتا ہے تو اللہ پاک اس کا غم دور فرمائے گا، کوئی تنگ دست دیکھتا ہے تو اس کی تنگ دستی دور ہوگی، کوئی مقروض ہے تو قرض سے نجات پائے گا۔ اسی طرح علم میں برکت، منصب میں اضافے اور عزت میں مزید بلندی ملنے کی یہ دلیل ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ کے لیے اسے مبارک فرمائے۔ البتہ آپ نے مکمل زیارت نہیں کی، کچھ زیارت کی، کچھ نہ کر پائے، تو مزید کوشش کریں، درود پاک کی کثرت کریں، مزید پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ سفید لباس میں آپ نے ملبوس دیکھا، روایتوں میں بھی سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سفید لباس کو پسند فرمایا اور اس کی ترغیب ارشاد فرمائی، تو سفید لباس پسندیدہ لباسوں میں سے ہے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم سفید لباس سنت کی نیت سے پہنا کریں، تو انشاءاللہ اس کا ہمیں ثواب بھی ضرور ملے گا۔ اللہ پاک آپ کے حق میں اس خواب کو مبارک فرمائے۔ مزید کون؟ میری بیوی کو ایک خواب آیا ہے کہ ایک رہی ہے تازہ فریش سیب توڑ رہی ہے، تو اس کی تعبیر کا پتہ کرنا تھا۔ سیب کا توڑنا اگر پکا ہے اور صحیح حالت میں ہے تو یہ خوشخبری ملنے، نعمت ملنے، اچھی خبر پہنچنے کی علامت ہوا کرتی ہے۔ مزید، میں نے اپنے دوسرے خواب میں اپنے جانوروں میں بڑھتی یعنی بھینسوں میں بڑھتی دیکھی، اور اس میں میں نے دودھ کو بھی دیکھا، اس کے بھی تعبیر ارشاد فرما دیجیے۔ ماشاء اللہ بہت ہی زبردست ہے۔ اگر آپ واقعی جانور پالتے ہیں اور کیٹل فارمنگ کا آپ کا سلسلہ ہے یا ویسے ہی گھر میں لوگ پالتے ہیں، تب تو ایک روٹین کی چیز ہے، انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ میرے جانوروں میں اضافہ ہو، اور دودھ کا دیکھنا بھی مبارک ہے، علم کی بھی علامت ہے، ایمان میں برکت ملنے کی اور اپنی مراد کے پورا ہونے کی دلیل ہوا کرتا ہے۔ اچھا خواب ہے، اچھی تعبیر ہے، اللہ پاک آپ کے حق میں اسے مبارک ظاہر فرمائے۔ مزید، میں شارزہ بتاری بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ ایک اسلامی بہن کا کہنا ہے کہ وہ خواب میں دیکھتے ہیں کسی محروم رشتہ دار کو، ان اسلامی بہن کو کچھ کھلا رہے ہیں ہاتھوں سے، اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ جواب ارشاد فرما دے۔ کچھ خاص نہیں، ہو سکتا ہے، کیونکہ انہوں نے ڈیٹیل آپ نے نہیں بیان کی کہ مرحوم رشتہ دار کون تھے، والد بھی ہو سکتے ہیں، بھائی بھی ہو سکتے ہیں، یا کوئی اور والدہ بھی ہو سکتی ہیں۔ تو فوت شدہ کا کھلانا کچھ خاص نہیں، ہمارا زندگی میں ایک انٹریکشن رہتا ہے، تعلق رہتا ہے، اور لین دین کا، کھانے کھلانے کا سلسلہ بھی رہتا ہے، تو اگر کچھ ڈیٹیل آپ بیان کرتے تو پھر اسپیسیفک عرض کیا جا سکتا۔ مزید، مرچی کا بیج ہے نا، وہ زمین میں یعنی کہ اگا رہا ہوں، اگا رہے ہیں۔ اگر کسی کا یہی کام ہے تو عام روٹین کی بات ہے، ذرا سے جس کا تعلق ہے اور وہی دیکھتا ہے کہ میں سبزی کو بو رہا ہوں، تو پھر اس کی کوئی خاص تعبیر نہیں ہے۔ اور اگر کسی کا اس سے تعلق ہی نہیں تو مرچ کی کوئی خاص تعبیر فی الحال میرے ذہن میں نہیں ہے، انشاءاللہ اس کو نوٹ کر لیتے ہیں۔ مزید، راز اتاری ملتان کے ابائلہ کے عبد الحکیم سے عرض کر رہا ہوں، اگر خواب میں سانپ کو مارا جائے تو اس کی تعبیر کیا ہوگی؟ یعنی کہ سانپ کو اپنی بائک کے ساتھ کچل دیا جائے، اس کی تعبیر کیا ہوگی؟ برائے مہربانی ارشاد فرما دیں۔ جی، ملتان کے اطراف میں عبد الحکیم، اطراف پتہ نہیں اس کو کہیں گے یا نہیں، کافی دور ہے، بہرحال یہ کہ سانپ کو کچل دینا، مار دینا دشمن پر غالب آنے کی علامت ہے، اور دشمن پر غلبہ پانے، دشمن کا نقصان نہ پہنچا پانے کی یہ دلیل ہوتی ہے۔ اچھا خواب ہے، اللہ پاک آپ کو، ہر مسلمان کو اپنے ظاہری اور باطنی ہر طرح کے دشمنوں سے حفاظت عطا فرمائے۔ اپنی حفاظت کے لیے ہمیں ظاہری اسباب اور جو عملی اقدامات ہیں وہ بھی کرنے چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ میں جس طرح کے لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہوں، کون میرے لیے کہاں پر نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے کچھ وظائف ہوتے ہیں جو صبح و شام پڑھنے کے ہیں، فجر و عصر کے بعد پڑھنے کے ہیں، انہیں اختیار کریں۔ دیگر وظائف ہیں تو کچھ نہ کچھ ہماری زندگی میں جو حفاظت کرنے کے لیے وظائف ہوتے ہیں وہ بھی اختیار کریں۔ اسی طرح سے گھر ہے، دکان ہے، اس کے نقصان سے بچنے کے لیے اور شریر جن و شیاطین سے حفاظت کے لیے بھی تعویذات وغیرہ ہوتے ہیں، آپ مکتوبات و تعویذات اطاریہ کے جو بستے ہیں وہاں سے رابطہ کر کے حاصل بھی کر سکتے ہیں۔ مزید، بیوی کو ایک خواب آیا کہ گھر میں چاند اتر رہا ہے۔ اچھی تعبیر ہے، اگر ولادت کا سلسلہ ہے گھر میں تو اللہ پاک
بیٹے کی نعمت عطا فرمائے گا۔ بہت اچھی خبر ہے، اللہ پاک کی بارگاہ میں ہمیں شکر بھی ادا کرنا چاہیے اور اچھی امید بھی رکھنی چاہیے۔ مزید یہ خواب دیکھا تھا بالوں کا، میں خواب دیکھتا ہوں کہ میرے سر پہ میں ہاتھ پھیرتا ہوں یا میرا ایک دوست ہے شاید وہ ہاتھ پھیرتا ہے، مجھے بھی یاد نہیں، لیکن کوئی ہاتھ پھیرتا ہے تو بال یوں کھینچتے تو بہت موٹا سا دتھا بالوں کا میرے سر سے جڑ سے اکھڑ کے ہاتھ میں آ جاتے ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ اتنے زیادہ میرے بال گر گئے ہیں، اس کی تعبیر کائنڈلی بتا دیں۔ پریشان نہ ہوں، ہو سکتا ہے آپ کو ایسا فیل ہوتا ہو کہ کوئی نقصان ہوگا، اللہ کی رحمت پر امید رکھیں اور کچھ صدقہ کر دیں، کچھ خاص نہیں ہے، انشاءاللہ کوئی ایسا نقصان کا بھی باعث نہیں ہوگا۔ اللہ پاک آپ کو شاد و آباد رکھے اور ہر طرح کی آزمائش سے تمام مسلمانوں کو محفوظ رکھے۔ بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب، پھر جب واپس آئیں گے تو چونکہ ہم نے سوشل میڈیا کے کچھ پیغامات کو بھی سلسلے کا حصہ بنانا ہوتا ہے، انشاءاللہ ان کے سوالات کو بھی شامل سلسلہ کیا جائے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقت ہوا ہے سیگمنٹ آج کون ہے کا، جس میں ہم مختلف کالر سے بات کرتے ہیں۔ اگر آپ بھی ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں تو اپنا نام اور نمبر اسکرین پر دیے گئے نمبرز پر بھیج دیجئے، جس وقت یہ ریکارڈنگ ہوگی تو آپ کو انشاءاللہ لائن اپ کر لیا جائے گا۔ بہت سارے ناظرین چاہتے ہیں کہ ڈائریکٹ بات کی جائے ان کے ساتھ، تو ان کی ایک تشفی بھی ہو جاتی ہے، خواہش بھی پوری ہو جاتی ہے، اور اس طرح سے ہم ڈائریکٹ بات بھی کر لیا کرتے ہیں۔ اور اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں ہمارے ساتھ جو کالرز ہیں ان میں سے کالر نمبر 6 کے ساتھ۔ کون بات کر رہے ہیں اور شہر کا نام بھی بتائیے۔ حضور میں آپ محمد اویس بات کر رہا ہوں، مدینہ کی لولیا ملتان شریف۔ جی اویس بھائی، کیا پوچھنا چاہیں گے؟ حضور میرا خواب یہ تھا کہ بظاہر میں نے بائک پر سفر کیا ہے، لیکن وہ بائک ہوا پہ گئی، ہوا میں بھیڑ سے، اور میں نے ہوا میں سفر کیا، کافی سفر کیا اور کافی اسپیڈ تھی، میرے پیچھے میرے دشمن تھے جو مجھے نیچے دکھانا چاہ رہے تھے، مجھے پکڑنا چاہ رہے تھے، لیکن وہ میرے مجھ تک پہنچ نہیں سکے۔ ٹھیک ہے۔ اور راستے میں ایک ایسا مقام آیا، میں وہاں موو کرنا چاہ رہا تھا لیکن اسپیڈ اتنی تھی کہ اس طرح موو نہیں کر پایا، سیدھا سیدھا چلتا گیا۔ اس کی مجھے خواب ہے تھی۔ دو چیزیں ہیں بیسیکلی، ایک تو آپ نے ہوا میں اڑنا اپنا بیان کیا، دوسرا کسی کا آپ کے پیچھے لگنا وغیرہ۔ تو یاد رکھیے، بعض اوقات کچھ خیالات، کچھ سوچیں ہماری ایسی چل رہی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ہم اس طرح کے خواب نظر آتے ہیں۔ معاشرے میں رہتے ہیں تو کسی کے ساتھ کبھی بنتی ہے، کبھی نہیں بنتی، معاملات ہوتے ہیں۔ لیکن جو ہے ہوا میں اڑتے ہوئے دیکھنا اپنے آپ کو، یہ حالات کے بدلنے کی علامت ہوتی ہے۔ اگر آپ کسی مشکل میں تھے تو اللہ پاک کی رحمت سے آپ بہتری کی طرف، آپ کے حالات بہتری کی طرف جائیں گے، یہ ایک اچھا سائن ہے۔ بقیہ بائک کا ہوا میں اڑنا چونکہ خلاف واقع چیز ہوتی ہے تو اس کا تعبیر سے تعلق نہیں ہوا کرتا۔ اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے، کوئی ایسی سوچ ہے، کسی حوالے سے آپ بہت زیادہ دشواری کا شکار ہیں، تو کوشش کریں کہ اس کو ذہن میں کم سے کم لائیں، زیادہ توجہ نہ کریں۔ جب ہم کسی ایک چیز کے بارے میں بہت زیادہ سوچ رہے ہوتے ہیں تو اس کی وجہ سے بھی ہمیں اس طرح کے پریشان کرنے والے خواب نظر آتے ہیں۔ تو رائے خدا میں کچھ صدقہ کر دیں، تسلی رکھیں اور اللہ پاک کی ذات پر توکل رکھیں، انشاءاللہ عزوجل حالات میں بہتری ہوگی۔ اور اگر کوئی شخص آپ کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو اللہ کی رحمت سے آپ محفوظ رہیں گے۔ ٹھیک ہے پیارے بھائی جی، بڑھتے ہیں اب نیکسٹ اور آج کے لاسٹ کالر کی جانب، اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون موجود ہوں گے۔ کالر نمبر 16 سے اب ہم بات کرتے ہیں۔ سمیع کیانی لاہور سے بات کر رہا ہوں۔ سمیع کیانی لاہور سے، جی سمیع بھائی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ اکثر خواب میں دیکھتا ہے کہ جانا سانپ کافی ہوتے ہیں، سانپ دیکھتے ہیں کافی، جو ہے مار دیتا ہوں اور ایک دو ہر بار جانا بچ کے چلے جاتے ہیں۔ کیا کرتے کیا ہیں سمیع بھائی؟ میں اسٹوڈینٹ ہوں، فرسٹ ایئر۔ فرسٹ ایئر میں پڑھتے ہیں، تو وہاں پر کسی سے کوئی جھگڑا وغیرہ تو نہیں ہوا جن دنوں خواب دیکھا ہے؟ نہیں۔ اچھا، کوئی ایسی صورت نہیں ہے۔ چلیے جی، سانپوں کا بکثرت دیکھنا یہ اچھا تو نہیں ہے، برے شخص کی علامت ہوتی ہے۔ تو آپ اسٹوڈنٹ بھی ہیں تو آپ کو یہ غور کرنا ہوگا کہ آپ کا اٹھنا بیٹھنا،
آپ کے تعلقات کس طرح کے لوگوں سے ہیں. سام بیسیکلی برے شخص کی جو آپ کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے اس کی علامت ہوتی ہے. تو ہمیں تھوڑا اویئر رہنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے اطراف میں نیک لوگ رہیں تاکہ کسی برے شخص سے ہمارا تعلق ہی نہیں ہوگا تو نقصان کا جو ریشو ہے وہ بھی کم رہے گا. البتہ چونکہ آپ نے کہا کہ آپ بار بار دیکھتے ہیں تو ایک وظیفہ عرض کر دیتا ہوں جس سے انشاءاللہ آپ کی یہ دشواری بھی ختم ہو جائے گی اور اس طرح کے خواب آنا بھی رک جائیں گے. وہ وظیفہ یہ ہے یا متکبرو پڑھنا ہے آپ نے 21 ٹائمز 21 مرتبہ اول آخر تین تین بار درود پاک کے ساتھ. تو انشاءاللہ عزوجل پھر اس طرح کے خواب آنا بند ہو جائیں گے. اور دوسرا ایک یہ بھی طریقہ ہوتا ہے کہ جب بھی اس طرح کے پریشان کرنے والی چیزیں نظر آئیں تو ہم زیادہ توجہ نہ کریں, اس کو ذہن پر سوار نہ کریں. بعض اوقات زیادہ سوچنے کی وجہ سے بھی اگین اینڈ اگین وہی چیز ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے سمیع بھائی؟ جناب یہ تھے ہمارے آج کے کالرز جن سے ہم نے بات کی ہے. اب انشاءاللہ پروگرام کے بقیہ حصے کی جانب بڑھیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام خوابوں کی تعبیریں اور آپ ہی کے بہت ہی خوبصورت سیگمنٹ آپ کے پیغامات میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج بھی انشاءاللہ آپ کے ہوں گے سوالات جو بذریعہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس اور ایس ایم ایس کے ذریعے ہم تک پہنچے ہیں, انہیں شامل کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ انشاءاللہ ہوں گے مولانا صد مدنی صاحب کے جوابات. تو بلا تاخیر بڑھیں گے آپ کے سب سے پہلے سوالات جو بذریعہ ایس ایم ایس ہمیں موصول ہوئے ہیں ان کی جانب, اور شامل کریں گے سب سے پہلے ہم بنت نصیر جو کہ سیالکوٹ سے ہیں, ان کے سوال کو. اسد بھائی یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ مجھے خواب میں بار بار شیر نظر آتا ہے اور میں اس سے ڈرتی ہوں لیکن وہ مجھے نقصان نہیں دیتا, تو ایسے خواب کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے, کیا کہیں گے آپ اس کے بارے میں؟ ایک تو یہ عرض کروں گا کہ آپ نے کہا کہ بار بار ایسا خواب نظر آتا ہے, تو بعض اوقات اس کی وجہ ہمارا بار بار سوچنا بھی ہوتا ہے, تو زیادہ سوچے نہیں. اور شیر کا دیکھنا کسی اسٹرانگ مین, کسی صاحب منصب, کسی بڑے شخص سے پالا پڑھنے واسطہ پڑھنے کی علامت ہوتی ہے. تو ہو سکتا ہے آپ کا انٹریکشن ہو, کوئی معاملہ درپیش ہو, وہ خاندان کا بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی فرد ہو سکتا ہے. تو ذہنی طور پہ تیار رہیں, اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا بھی کریں کہ اللہ پاک کوئی بھی اس طرح کا معاملہ ہو تو اس میں آسانی عطا فرمائے. البتہ گھبرانے کی حاجت نہیں ہوتی, جب ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اور یہ عرض کرتے ہیں کہ یا اللہ میرے معاملات تیرے سپرد ہیں, پھر ہم توکل بھی کرتے ہیں, تو ہمیں بڑا مطمئن رہنا چاہیے اور انشاءاللہ عزوجل ضرور کرم ہوگا اور آسانی ہوں گی. سوال شامل کریں گے, یہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی والدہ کو خواب میں دیکھا ہے کہ وہ انتقال کر گئی ہیں, جبکہ وہ انتقال کر گئی ہیں اور ان کو پرانا جو ہمارا گھر ہے اس کی چھت پہ وہ کھڑی ہوتی ہیں, ان کے سر کے بالکل اوپر چاند ہے جس کی روشنی بہت تیز ہے کہ ان کا چہرہ بھی صحیح نظر نہیں آ رہا اور وہ بالکل جوان محسوس ہو رہی ہیں اور دلہن کی طرح لگ رہی ہیں, اس خواب کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ اللہ پاک مغفرت فرمائے, آپ کی والدہ دنیا سے چلی گئی, اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں فرمائے. دیکھیں ایک تو انسان کا بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے اپنی والدہ سے, اپنے والد سے, بہن بھائیوں سے, تو جب یہ دنیا سے چلے جاتے ہیں تو خواب میں یہ بارہا نظر آتے ہیں, تو یہ تو ایک نارمل چیز ہے, اس میں بعض لوگ پریشان ہوتے ہیں, پریشان نہیں ہونا چاہیے. دوسرا کسی فوت شدہ کو, جس طرح کہ آپ نے والدہ کے بارے میں کہا کہ انہیں جوان دیکھا اور اچھی حالت میں دیکھا, یہ بڑی اچھی فال ہوتی ہے, اللہ پاک کی رحمت سے امید رکھیں, انشاءاللہ عزوجل وہ عافیت میں اور خیریت میں ہوں گی, تو ایک اچھی خبر ہے. البتہ دعا اور ایصال ثواب یہ ہمیں کرتے رہنا چاہیے, پہلے سے کرتے تھے تو اب مزید اضافہ کر لینا چاہیے. سوال اسی سے ملتا جلتا ایک اور شامل کریں گے کہ کہتے ہیں میری خالہ کا پچھلے دنوں انتقال ہوا ہے اور خواب میں انہیں دیکھا گیا ہے کہ وہ قبر میں ہیں اور سنیکس نے ان کو جکڑا ہوا ہے, اس خواب کی تعبیر کیا ہوگی؟ اور میری خالہ کی دو بیٹیاں ہیں, دو بیٹے ہیں جو کہ سب غیر شادی شدہ ہیں, یہ پیغام ہے. اللہ پاک آسانی فرمائے, میں چند باتیں عرض کر دیتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کے لیے نمازوں اور روزوں کا آپ فدیہ ادا کر دیں. اس کا طریقہ کیسے ہے, ڈیٹیل کیا ہے,
نماز کے احکام نامی کتاب ہے، اس میں جو قضا نمازوں کا بیان ہے وہاں پر نمازوں اور روزوں کا فدیہ ادا کرنے کا جو طریقہ ہے وہاں سے پڑھ کر اس پر عمل کر لیا جائے۔ دنیا سے چلے جانے والے کے لیے ہماری جانب سے ایک بہترین تحفہ اور انعام ہے۔ میں بار عرض کرتا رہتا ہوں، جو بھی کسی کا رشتہ دار انتقال کرے تو اولاً یہ کام ہمیں فوری طور پہ کر لینا چاہیے۔ دوسرا یہ ہے کہ غور کریں، اگر ان پر کوئی حقوق تھے جو ادا نہ ہو سکے تو وہ ادا ہو جائیں یا معافی کی صورت ہو جائے۔ عموماً خاندان کے اندر معلومات کرنے سے پتہ لگ سکتا ہے کہ اگر کسی نے کوئی لین دین تھا، کوئی ایسا میٹر تھا تو اس کا کیا کیا جا سکتا ہے، یہ انشاءاللہ آپ کے معلومات میں آ جائے گا۔ بقیہ یہ ہے کہ کسی فوت شدہ کو اچھی حالت میں نہ دیکھیں تو اس کے لیے دعا کریں اور ایصال ثواب کثرت کے ساتھ کریں۔ کوئی بھی نیک کام کر کے بھی ایصال کیا جا سکتا ہے، خواب نوافل پڑھیں، نماز پڑھیں، فرض نماز کا بھی ثواب ایصال کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ کہ بزرگوں کا ایک طریقہ چلا آ رہا ہے کہ کچھ بنا کر اور فاتحہ خوانی کر کے، کچھ پڑھ کے، قرآن مجید کی تلاوت کر کے غریبوں کو کھلا کر اپنے کسی فوت شدہ کو اسپیسیفکلی ایصال کریں گے تو اللہ کی رحمت سے ضرور کرم ہوگا۔ مزید اکبر علی شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسد بھائی آج آپ ماشاءاللہ بہت پیارے لگ رہے ہیں، سبز امامے میں اللہ تعالیٰ آپ کو نظر بد سے بچائے۔ دوسرا سوال یہ ہے ان کا کہ ایک اور ہے اسلامی بہن کا یہ سوال ہے کہ خواب میں انہوں نے دیکھا ہے کہ ان کے گولڈ کا جھمکا جو ہے یہ بری طرح سے ٹوٹا ہے، کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ سب سے پہلے تو جنہوں نے حوصلہ افزائی کی شکریہ، اللہ پاک ہمارے ظاہر و باطن دونوں کو اچھا فرمائے۔ اور چونکہ گرین امامہ بکثرت باندھا جاتا تھا، اب بھی باندھا جاتا ہے، لیکن چونکہ اب کم باندھتے ہیں تو وہ لوگوں کو ایک الگ سے نظر آتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ عورت کے زیور کا گم ہو جانا یہ نقصان کی علامت ہوتی ہے، ہو سکتا ہے ان کا واقعی کوئی نقصان ہوا ہو، کوئی زیور کی کوئی چیز جو ہے وہ گم ہو گئی ہو یا رہ گئی ہو کہیں پر، بھول بھی جاتی ہیں لیڈیز، تو کوئی ایسا میٹر ماضی میں ہوا ہو تو خواب میں نظر آیا ہو۔ البتہ احتیاط سے کام لیا جائے اور کوشش کی جائے کہ اپنے سامان اور چیزوں کو مزید حفاظت سے رکھا جائے۔ ایک وظیفہ میں عرض کیے دیتا ہوں، کسی بھی چیز پر 10 مرتبہ یا جلیلو پڑھ کر پھونک دینے سے انشاءاللہ عزوجل وہ شے محفوظ رہے گی، تو انشاءاللہ عزوجل یہ کام کرنا چاہیے ہمیں۔ اور خاص طور پر اگر خواب میں کسی خاص چیز کے نقصان سے متعلق کوئی چیز ہم دیکھتے ہیں تو اس کے معاملے میں ہمیں زیادہ احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ ٹھیک ہے اسد بھائی، بہت سارے لوگ یوں بھی کہتے ہیں کہ اگر خواب میں بہت سارا پیسہ ملتا ہے، یعنی بہت اچھا سمجھتے ہیں اس کو، گولڈ کو، ہیرے کو۔ ریسنٹلی ایک سوال بھی ملا ہے کہ اگر کوئی شخص یوں دیکھتا ہے کہ وہ بہت سارے ہیروں کو ایک کان سے نکالتا ہے، محنت کر کے نکالتا ہے، تو ایسے شخص کے خواب کے بارے میں آپ کیا فرمائیں گے؟ عام طور پہ تو کانسیپٹ یہی ہے جی کہ سونے کا دیکھنا، چاندی کا دیکھنا یہ بڑا ہی اچھا ہے، بڑا مبارک ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ صحیح، عمومی تعبیریں جو ہے وہ اس کی بری ہیں، کچھ تعبیریں اس کی اچھی بھی ہیں، لیکن عمومی طور پر گولڈ کا دیکھنا یا ہیرے جواہرات کا دیکھنا تعبیر کے اعتبار سے اچھا نہیں ہوتا۔ اس کی وجوہات ہوتی ہیں، ہم یہاں پر وجوہات پہ تو چونکہ کلام کرتے نہیں ہیں۔ خوابوں کی تعبیر کا علم جو ہے وہ بڑا ایک عجیب علم ہے، بظاہر اچھی نظر آنے والی چیز حقیقت میں بری ہو جاتی ہے اور بظاہر بری نظر آنے والی چیز حقیقت میں اچھا ہی ظاہر ہو جاتی ہے، تو یہ ایک عجیب و غریب سی اس کی بعض چیزیں ہیں جو کہ بزرگوں نے بیان فرمائی ہیں۔ تو بہرحال جو آپ کا کوئسچن تھا، گولڈ کا دیکھنا عمومی اعتبار سے اچھا نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے جی، سوال شامل کریں گے کفیل بھائی کا۔ سوال انہوں نے کیا ہے، کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ ایک عورت ایک آدمی کو صرف بات نہ ماننے پر گلا کاٹتی ہے، پھر انگلی، پھر جسم کے پورے جسم کے ٹکڑے کر دیتی ہے۔ میں ڈر کے بھاگتا ہوں تو دور گیا تو میرے کپڑوں کے اوپر خون آیا، تو یہ سر خواب ہے، کیا کہیں گے آپ اس کے بارے میں؟ ایسے خوابوں میں ڈیٹیل درکار ہوتی ہے کہ جس کو دیکھا اس کے ساتھ آپ کا کیا تعلق، اور اگر آپ انہیں جانتے ہیں تو کیا واقعی وہ عورت ایسی ہے یا نہیں ہے، تو اسپیسیفکلی تو یوں بیان کیا جا سکے گا، چونکہ ڈیٹیلز نہیں ہے میں کچھ عرض نہیں کر سکوں گا۔ البتہ ایک بری کیفیت کو دیکھا ہے
تو کچھ رائے خدا میں صدقہ کر کے دعا کر دیں کہ اللہ پاک اس خواب کے برے اثر سے آپ کو محفوظ فرمائے. اور بعض اوقات شیطان بھی انسان کو ڈرانے کے لیے ایسی چیزیں کرتا ہے, تو توجہ نہ کریں, صدقہ کر دیں گے تو دل بھی ذرا مطمئن ہو جاتا ہے, ذرا تسلی ہو جاتی ہے. سنی محمود بھائی کا یہ سوال ہے کہ خواب میں دوست کو آگ میں جلتا ہوا دیکھنا اور ان کا انتقال ہو گیا ہے, یہ سر دیکھا ہے, کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ اگر انتقال ہو گیا ہے تو اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے. آپ سے بھی وہی ریکویسٹ کروں گا کہ ان کے نمازوں روزوں کا فدیہ ادا کر دیجئے اور دعا و ایصال ثواب کی کثرت کیجیے. ٹھیک ہے. اصل میں خواب میں گائے دیکھنا یہ کیسا ہوتا ہے؟ اچھا ہوتا ہے, حلال جانور ہے, البتہ بعض صورتوں میں گائے کی تعبیر عورت سے بھی کی جاتی ہے. صحیح. ٹھیک ہے جی. دیکھا ہے خواب میں کہ ایک چوہا ہے کہ جو کہ ہمارے گھر کی اب دہلیز, اس کو کیا کہیں گے, جو ایک چوکھٹ ہے, اس کو وہ کترتا ہے اور کترتے کترتے ہمارے گھر کو نیست کر دیتا ہے, ڈھا دیتا ہے. تو سر یہ دیکھا ہے خواب میں, اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ بڑے ادیب معلوم ہوتے ہیں جنہوں نے لکھا ہے, نیست کر دیتا ہے. جی چلیے جی. چوہا جو ہے وہ برے شخص کی علامت ہے اور بری عورت کی بھی یہ دلیل ہوا کرتا ہے, یعنی کہ ایسی عورت جو نقصان پہنچانے والی ہے. تو اب خواب دیکھنے والے کو محتاط رہنے کی جو ہے میں ریکویسٹ کروں گا, اپنے معاملات پر بھی جن جن عورتوں کے ساتھ ان کا انٹریکشن رہتا ہے, وہ کوئی بھی ہو سکتی ہیں, محرم بھی ہو سکتی ہیں, نامحرم بھی ہو سکتی ہیں, تو احتیاط سے کام لیا جائے. اور خاص طور پر اپنی جو صحبت ہے, جو اطراف میں لوگ ہیں جن کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے آپ کا, وہاں پر آپ غور کیجئے, کوئی چغل خور, کوئی غیبت کرنے والا, دو مسلمانوں میں لڑائی کرانے والا اگر اس طبیعت کا شخص ہو تو اس سے اپنے آپ کو ضرور دور رکھیے, ورنہ ہو سکتا ہے کسی نقصان یا آزمائش کا آپ کو سامنا کرنا پڑے. ٹھیک ہے. اسد بھائی, بہت سارے لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ کبھی ہم خواب میں سوتے ہیں تو سینے پہ بہت بوجھ سا محسوس ہوتا ہے, اور کبھی بعض اوقات کسی کو آواز دینا چاہتے ہیں لیکن آواز نہیں دے پاتے, بولنا چاہتے ہیں کچھ بول نہیں پاتے, اور عجیب سی کیفیت ہو جاتی ہے. جی. تو جب کوئی اس طرح کی سچویشن سے گزرتا ہے, خواب کی حالت میں ہو یا کچھ ویسے بھی رات میں, تو اس کو فرسٹ کیا کرنا چاہیے, اور کوئی اگر وظائف کچھ اس حوالے سے ہیں کہ یہ جو پرابلم ہے یہ سولو ہو, اس کا کم از کم یہ پریشانی دور ہو؟ اس میں ایک تو اپنی سونے کی کیفیت کو بھی درست کرنا چاہیے. بعض اوقات ہم فوراً کھانا کھا کر سو جاتے ہیں. صحیح. یا بالکل سیدھا لیٹنا یا الٹا لیٹنا, یہ دونوں کیفیات پسندیدہ نہیں ہیں. الٹا لیٹنا تو بہت ناپسند ہے, اس کو تو شرن بھی ناپسند کیا گیا ہے. البتہ بالکل سیدھا لیٹنے سے بھی بعض اوقات خوف کی کیفیت ہوتی ہے. کروٹ پر سوئیں, سیدھی کروٹ پر سوئیں, تو انشاءاللہ اس طرح کی کیفیات سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ پائیں گے. اسی طرح طبیعت کی وجہ سے بھی ایسا معاملہ ہوتا ہے, تو جب بھی ایسا ہو تو آنکھ کھل جائے تو کروٹ بدل کر سو جائیں, تین مرتبہ الٹے کندھے کی طرف تھتکاریں, یعنی کہ تھوکنے کا اشارہ کریں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں اور کروٹ بدل کر سو جائیں, انشاءاللہ عزوجل اس کیفیت سے باہر آ جائیں گے. ٹھیک ہے جی. آخری سوال ہم شامل کریں گے, یہ ایک اسلامی بہن کا سوال لگتا ہے کہ خواب میں انہوں نے دیسی انڈے دیکھے ہیں, کسی جگہ بہت سارے ڈھیر لگا ہوا انہوں نے دیکھا ہے, تو سر کیا کہیں گے آپ اس کے بارے میں؟ دیسی انڈے, سردیاں ہیں, انڈے استعمال بھی ہوتے ہیں, اور دیسی انڈوں کی تلاش تو جاری ہے, تلاش گم شدہ کی طرح, تلاش کہیں سے مل جائے, خاص طور پر شہروں میں. تو دیکھیں اگر اس طرح کی کوئی خواہش ہے یا استعمال ہے تو ایک نارمل روٹین کی چیز ہے جو خواب میں دیکھا, اور اگر ایسا نہیں ہے تو انڈے بعض اوقات یہ اولاد پر بھی دلیل ہوتے ہیں, کسی کے یہاں ولادت کا سلسلہ ہے تو انڈے کا دیکھنا اللہ پاک کی جانب سے اولاد ملنے کی بھی علامت ہوتی ہے. ناظرین, ہمارے پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچا, ہم نے کوشش کی کہ آپ کی ہر صورت میں ویڈیو آڈیو پیغامات کو ہم شامل کریں, لیکن وقت کی قلیل ہونے کے سبب ہم آپ کے تمام کے پیغامات کو شامل نہیں کر سکے ہیں. یہ ہے کہ آپ ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے ہم سے رابطے میں رہیں, انشاءاللہ آپ کے سوال کو بھی انشاءاللہ ایک دن ہم پروگرام میں شامل کر لیں گے. مدنی چینل دیکھتے رہیے اور دیکھنے کی دعوت دیتے رہیے, نمازوں کی پابندی کرتے اور کرواتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.
ख्वाबों की दुनिया में कैसी हैं ये सब तस्वीरें, कुछ तो ऐसे ख्वाब हैं जिनसे राहत पाते हैं दिल, लेकिन कुछ से दिल घबराए, क्या है ये तहरीरें, ख्वाबों की ताबीर।